नहमदुहु व नस्सल्ली अला रसूलिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन कराम, आज हम एक हदीस से शुरू करते हैं। हदीस है, मुस्तनद हदीस है, सिहाह सित्ता से साबित है। उसके अल्फाज यूँ हैं, मन गश्शा फलैसा मिन्नी, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। नबी पाक ने फरमाया कि आप कोई भी काम करते हैं, तिजारत करते हैं, छोटा मोटा कारोबार है कोई, उसमें अब अशियाए खुर्द व नोश का काम है, अगर आप मिलावट करेंगे तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो हम में से नहीं है, उसके साथ हमारी खुली जंग है। मिलावट के सिलसिले में भी कहा गया है बुज़ुर्गों ने, दानश्वरों ने, कि जो आप सामान बेचते हैं, ख़रीदते हैं, उसके नकाइस वो तमाम आपको अपने ग्राहकों को बता देना चाहिए। एक बहुत ही मुस्तरद वाक़या है जो इस्लामी तारीख़ में आता है, वो ये है कि एक मरतबा हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत का माल लाए और ला के मस्जिद नबवी के करीब ढेर लगा दिया। जैसे का इस वक्त मस्जिद नबवी है, मदीना शरीफ में खुला मैदान था ये। तो उसके बाद आपने चंद लोगों को साथ लेकर उस माल को चेक करना शुरू किया गया और कुछ बोरियों में से गंदम ऐसी निकली जो पानी लगा हुआ था। अल्लाह के नबी ने फरमाया इसको अलग कर दें, क्योंकि ये उस कीमत पर हम नहीं बेचेंगे, इसकी कीमत कम होगी, ये गीली हो चुकी है, तो हमें साफ़ सुथरा माल देना है लोगों को। तो बहुत से लोगों ने कहा कि इस वक्त बड़ी ज़रूरत है मार्केट में, आप ये ना करें। आपने फरमाया नहीं, मुझे वो करना है जो मेरे मज़हब ने मुझे बताया है। नतीजा ये हुआ कि आपने वो आधी तकरीबन गंदम जो थी वो कम कीमत पर बेची और बाकी माल मार्केट रेट पर बेचा, और फरमाया कि मोमिनो, अल्लाह के अज़ाब से डरो, अल्लाह को हिसाब देना है। तिजारत के माल में इस तरह की हैंकी फेंकी नहीं करनी चाहिए, चंद सिक्कों की खातिर आप अपना अज़ाब गले में ना डालो। इसके बाद इन्हीं तालीमात से मुतासर होकर और इन्हीं तालीमात को अख्तियार करके तमाम बुज़ुर्गों ने ये काम किया। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा से एक किस्सा रिवायत किया गया है कि आप ने अपने ऊँट बेचे किसी को, मुंशी ने तमाम ऊँट एक ही रेट में बेच दिए, एज़ इट वेयर इज़ के बेसिस पे, लेकिन दो ऊँट उसमें लंगड़े थे। पैसे लेके जब वो इमाम आज़म के पास आया बंदा, मुंशी उनका, तो आपने फरमाया भाई उसमें दो तीन ऊँट लंगड़े थे, आपने सब बेच दिए एक ही रेट में? कि हाँ जी, हमें मुनाफा एक जैसे मिल गया। आपने फरमाया नहीं, उसको ढूंढो, ये सौदा कैंसिल कर दें, हम जो लंगड़े थे माजूर ऊँट से उनके पैसे हम कम लेंगे। बिलाखिर ढूंढा, लेकिन जिसने ख़रीदे थे उसने कहा कि नहीं, मैंने ले लिए हैं अपनी मर्ज़ी से, अपनी रज़ा और रग़बत से ये सौदा हुआ है, तो लिहाजा किसी किस्म की कोई परेशानी की बात नहीं है, आप मुतमिन रहें, मैं इस सौदे पर खुश हूँ। लेकिन इमाम आज़म ने ये कीमत जो वसूल की थी वो सब अल्लाह की राह में खैरात कर दी और कहा कि नहीं, हमें बदज़ियानती के पैसे नहीं चाहिए। फ़ी ज़माना जब हम देखते हैं तो हम थोड़ी सी रकम के लिए अशियाए खुर्द व नोश में मिलावट करते हैं। कहीं मिर्चों के पाउडर में हम ईंट का पाउडर डाल देते हैं, कम तोलते हैं, रेट बढ़ा चढ़ा के बताते हैं, और खुदा न खास्ता कभी रियासत के कवानीन की वजह से हम अपनी मार्केट के रेट को एकदम बढ़ा देते हैं। अगर रियासत ने कहा है कि हम हफ्ते के बाद या 10 दिन के बाद पैसे बढ़ाएंगे, लेकिन हम में से कुछ नाअक़बत अंदेश लोग ऐसे भी हैं जो फ़ौरन बढ़ा देते हैं। इससे भी मना फरमाया गया है। ये भी एक मिलावट की किस्म है, अपनी रोज़ी में मिलावट। मिलावट सिर्फ ये नहीं है कि अजनास में आप मिलावट करें, खाने पीने की चीज़ें मिलावट करें। जिस तरह आप सब लोग जानते हैं, उमर फ़ारूकी के दौर में हज़रत उमर फ़ारूक गश्त करते थे, पेट्रोलिंग करते थे, तो एक घर से आवाज़ आ रही थी कि माँ अपनी बेटी को कह रही है दूध में पानी मिला दो, लेकिन उस बच्ची ने कहा नहीं, हम ये काम नहीं कर सकते, इस्लाम इजाज़त नहीं देता। तो उमर फ़ारूक के बारे में मशहूर है कि आपने
نوک کیا، گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا اور اس بچی کے سر پہ ہاتھ رکھا اور اس کی ماں سے کہا کہ ہم اس کا اگر رشتہ مانگیں تو کیسا ہے، ہمیں اس طرح کی معاملات چاہیے تاکہ اسلام کا نام روشن ہو۔ گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ شروع دن سے یہ چلا آتا ہے، شروع اسلام سے، کہ کسی بھی کام میں ملاوٹ سے منع کیا گیا ہے اور صریحاً کہہ دیا گیا ہے کہ جو ملاوٹ کرے گا، اپنی چیز کو بڑھا چڑھا کے بیچے گا، اس کے نقص نہیں بتائے گا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم سچ بول کے اپنا سامان بیچیں اور جو چیز بیچتے ہیں اس میں کسی قسم کی کوئی چیز کی ملاوٹ نہ ہو۔ بغداد میں ایک صاحب شہد بیچتے تھے، لیکن وہ شہد میں ملاوٹ کرتے تھے۔ جو بھی خریدتا تھا وہ شہد میں چینی نیچے بیٹھ جاتی تھی، شکر نیچے بیٹھ جاتی تھی، نتیجہ کہ وہ لوگ بددعائیں دیتے تھے، گالی گلوچ بھی کرتے تھے، برا بھلا بھی کہتے تھے۔ ایک وقت ایسا آیا جب اس کا شہد کا کاروبار ہی بیٹھ گیا اور وہ پائی پائی کو محتاج ہو گیا۔ اس کے برعکس ایک اور صاحب تھے جو خالص شہد بیچتے تھے اور اس کی قیمت بھی ذرا زیادہ تھی۔ انہوں نے ملاوٹ سے کنارہ کیا ہوا تھا کہ نہیں، ہم نے یہ ملاوٹ نہیں کرنی، اللہ رب العزت نے جو ہمیں مال دینا ہے، جو رزق دینا ہے، وہ رزق حلال ہونا چاہیے، وہ ہمارے لیے سود مند ہوگا۔ تو آپ سب سے بھی گزارش یہی ہے کہ کھانے پینے کی چیز میں، اور یہ دروازہ بند کر دیں، یہ خاص طور پر اشیاء خرد و نوش میں، کپڑے میں، گھی میں، دودھ میں اور متعلقہ جتنی بھی چیزیں ہیں لوگوں کو بیچتے ہیں، اس میں ہم ملاوٹ نہ کریں، ملاوٹ نہ کریں، صاف گوئی سے کام لیں، ریٹ اتنا لگائیں، منافع کی حد اتنی ہونی چاہیے کہ ہر آدمی افورڈ کر سکے، سو دیٹ کہ گاہکوں کا بھی فائدہ ہو اور اپنی کمائی بھی حلال کی ہو جائے اور اللہ کے ہاں تاکہ ہم جواب دینے کے سرخرو ہو جائیں، اور ہمارے اوپر یہ الزام نہ ہو کہ ہم نے چور بازاری کی ہے، ذخیرہ اندوزی کی ہے۔ ذخیرہ اندوزی کرنا بھی ملاوٹ کی قسم ہے۔ مدینہ شریف میں ایک دفعہ قحط پڑ گیا، جو اور گندم یہ نہیں مل رہے تھے، کئی یہودیوں نے بھی اور مسلمانوں نے بھی لے کے اسٹاک کر لیا کہ وقت اچھا آئے گا تو ہم اس کو بیچ کے منافع کمائیں گے۔ لیکن اللہ کے حکم سے ایک مسئلہ ایسا ہوا کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی ہزار اونٹوں پر لدا ہوا سامان آیا، جن میں زیادہ سامان گندم اور جو تھا، لا کے انہوں نے مسجد نبوی کے قریب ڈھیر لگا دیا اور اس ریٹ پہ آفر کی ہم سے لے لیں، کہ جو ریٹ اس وقت سے پہلے تھا، قحط سے پہلے، ذخیرہ اندوزوں کے ذخیرہ کرنے سے پہلے تھا، یعنی مارکیٹ ریٹ تھا تاکہ ہر آدمی خرید سکے۔ اس کے باوجود عثمان غنی کا توکل یہ تھا، انہوں نے فرمایا کہ جی میں اس کو اپنی مرضی کے دام پر بیچوں گا۔ بولی لگنا شروع ہوئی لیکن آپ نے مال نہیں دیا۔ نتیجتاً لوگوں نے نبی پاک کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ جی یہ اس کا فیصلہ کریں، مال بیچیں، ہمیں بہت ضرورت ہے مارکیٹ میں۔ تو آپ نے عثمان غنی سے فرمایا جی آپ اپنی مرضی کا ریٹ بتاؤ۔ تو انہوں نے فرمایا کہ جی آپ لگائیں ریٹ۔ لگتے لگتے اتنا ریٹ ہو گیا کہ افورڈیبل نہیں تھا، کوئی خرید نہیں سکتا تھا، لیکن آپ نے فرمایا جی ریٹ یہ ہے کہ میں اللہ کی راہ میں نبی پاک اور اللہ کی خوشنودی کے لیے تقسیم کرتا ہوں بغیر خدیے کے۔ تو یہ تو توکل اور اللہ کی رضا کے لیے انہوں نے کام کیا، لیکن انہوں نے ذخیرہ اندوزوں کی منہ بند کر دیے، ان کی خواہشات کا خاتمہ فرما دیا۔ برادران اسلام، وقت ایسا ہے اس وقت معیشت کا، پورے ملک کا، اور بلکہ میں پورے دنیا کا کہوں گا کہ معیشت کا بہت برا حال ہے۔ ہر بندہ ذخیرہ اندوزی کے چکر میں ہے، اوور چارجنگ کے چکر میں ہے، ملاوٹ کرتے ہیں تاکہ بڑھ چڑھ کے ہم منافع کمائیں۔ اس سے ہمیں گریز کرنا چاہیے، کیونکہ جب صریحاً حدیث پاک میں نبی پاک نے فرما دیا، یہ مستند حدیث میں بیان کر رہا ہوں، من غش فلیس منی، کہ جو ملاوٹ کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں۔ ہمیں اس کی روشنی میں ان ضروری غیر ضروری طور پر رزق حرام کمانے سے گریز کرنا چاہیے اور لوگوں کو آسانی فراہم کرنی چاہیے، تاکہ ہمارا
دین اور دنیا دونوں ہی اس میں ہم سرخرو ہو جائیں اور اللہ رب العزت ہمارے مال میں برکت فرما دے۔ آمین آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ایک ضروری گزارش ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے جو اصلاحی پروگرام کے سلسلے میں یہ ویڈیوز آپ کی خدمت میں دی جاتی ہیں، مہربانی فرمائیں ان کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، تاکہ پوری دنیا میں ہمارا محبت کا پیغام پھیلے اور ہم اور آپ سب لوگ قیامت کے دن اللہ کے ہاں سرخرو ہو کے ملیں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔